अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। पेट्रोलियम प्राइसेस के हवाले से नाजरीन कल एक बहरहाल और इजाफा हुआ है जो कि आवाम की तरफ मुंतकिल किया गया है। गोया ये कि उस इजाफे का जो क्वांटम था वो उस कदर ज़्यादा नहीं था जितने कि पिछले इंक्रीजेस का था, बट नंदलेस ये इजाफा ही है जो कि पेट्रोलियम कंज्यूमर्स पर मजीद पास ऑन किया गया है। पूरे 400 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत अब इस इजाफे के बाद मुल्क में हो गई है। इस पे बात करेंगे। तमाम इतराफ़ से तनकीद बहरहाल आ रही है, लेकिन अभी तक मैंने जितना देखा है पीपल्स पार्टी की तरफ से को बहुत मैंने तनकीद ऐसा देखी नहीं है कि इस मामले पे देर प्रिटी मच क्वाइट अबाउट इट। खामोशी ज़्यादा सुनाई दे रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्टांस पर, लेकिन तमाम दीगर इतराफ़ से बहरहाल कई ज़्यादा इसके ऊपर आवाज़ें बुलंद हो रही हैं और बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी हुकूमत की जानिब आ रहा है। हुकूमत भी अपने आप को एक बड़े टफ पोजीशन में समझती है, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं कि ये जो फैक्टर है ये बैनुल अक़वामी है। लेकिन अगर दीगर इलाकों से मतलब इसका जो रैशनल है वो यही है कि पाकिस्तान एक ऑयल इंपोर्टिंग कंट्री है, इसमें कोई शक नहीं। हमारे इंपोर्ट बिल्स का सबसे ज़्यादा जो परसेंटेज है वो इसी ऑयल इंपोर्ट के ऊपर इसका इन्हिसार होता है। सबसे ज़्यादा जो कमोडिटी है जो दरामद की जाती है पाकिस्तान में वो यही खाम तेल है। लेकिन पाकिस्तान ऐसा करने वाला अकेला मुल्क नहीं है, और भी कई सारे इलाकाई मुल्क हैं, ममालिक हैं। से फॉर एग्ज़ाम्पल भारत, जिनके साथ अमूमन चीज़ों पे एक कंपैरिजन ड्रॉ होता है, वो भी ऑयल इंपोर्टिंग कंट्री है। बांग्लादेश भी ऑयल इंपोर्टिंग कंट्री है। वहाँ पर ज़ाहिर है कोई लोकल ज़खायर नहीं है तेल के वाफिर मकदार में, तो तमाम पाकिस्तान की तरह ऑयल ही इंपोर्ट कर रहे हैं। क्या वहाँ पर भी, दिस इज़ इंडीड अ $1 मिलियन क्वेश्चन, इस तरह का इजाफा हुआ है? कई लोग इस पर आर्ग्यू करते हैं। जैसे गुज़िश्ता हफ्ते हमारे पास अली परवेज़ मलिक साहब जब थे इस मामले पर, तो उन्होंने कहा कि हमारे पास उस तरह के रिजर्व्स नहीं हैं जैसे कि भारत के पास हैं। बिल्कुल फेयर इनफ, रिजर्व्स नहीं हैं, फाइनेंसेस में वफाकी सतह पर फ़र्क है, लेकिन कितना फ़र्क होगा? क्योंकि पाकिस्तान में बहरहाल ये भारी भरकम इजाफा 56% तक अभी तक की कीमतों में हो चुका है पेट्रोलियम मसनूआत में, जब से जंग की शुरुआत हुई है। पाकिस्तान में जहाँ 56% तक का इजाफा है, वहाँ दीगर इन ममालिक में बिलखुसूस इंडिया से व्हेन वी ड्रॉ कंपैरिजन 1% तक का इजाफा वहाँ नहीं हुआ। हाउ हैव दे मेड इट पॉसिबल? ये बहरहाल एक बड़ा पिंचिंग सवाल है जिसको आज हम उठाएंगे। इन अदाद व शुमार पे चंद तफसीलात इसके ब्रेक डाउन में इस प्राइस के ये नुकाती शक्ल में देखते चलिएगा, फिर फौरी तौर पर अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का इस मामले पर रुख करेंगे। और भी ज़ाहिर है कई सारे मामला ज़ेर गौर हैं, और एक अच्छी खबर ये आई है कि ईरान ने बज़रिया पाकिस्तान एक और फ्रेश सेट ऑफ प्रपोजल्स अपने और डिमांड्स शुडाई से अमरीका को पहुँचा दिए हैं। उसके ऊपर भी बात रहेगी, क्योंकि पाकिस्तान और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अक्सर इस बात को आर्ग्यू करते हैं कि हम तो जो उसका रूट कॉज है उसको एड्रेस करना चाह रहे हैं ताकि जंग का खात्मा हो और ये तमाम तर जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं उनका भी कॉन्सिक्वेंटली खात्मा हो। इस हुकूमत पाकिस्तान की अपने हद में या अपने सेल्फ डिफेंस में जो ये एक मुद्दा है या ये जो एक आर्ग्यूमेंट है, इसमें कितना दम है, इस पर भी बात करेंगे। हुकूमत की मुआशी कारकर्दगी और सवालिया निशान। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मजीद इजाफा, आवाम पर मजीद बोझ। डीजल की कीमत में 19 रुपये 39 पैसे का इजाफा है, और पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 51 पैसा फ़ी लीटर का इजाफा है, जिसके बाद दोनों जो कमोडिटीज़ हैं ये इनकी जो कीमत हो गई है वो 400 रुपये फ़ी लीटर तक पहुँच गई है। डीजल फ़ी लीटर 28 रुपये 69 पैसे पेट्रोलियम लेवी आयद है। इससे पहले डीजल पर जो लेवी थी वो उसकी शिरा सिफर थी, और हमने इस पर कई मरतबा प्रोग्राम भी किए हैं कि ये एक्चुअली ऑफसेट कर दी गई थी, पेट्रोलियम कंज्यूमर पर पास ऑन कर दी गई थी। अभी पेट्रोलियम पर जो लेवी है एज वी स्पीक वो 107 रुपये है। 107 रुपये से कम होकर 103 रुपये 50 पैसे फ़ी लीटर रह गई है। हुकूमत इस माह पेट्रोल और डीजल की फ़रोख्त पर ड्यूटी, टैक्स और लेवीज़ के 180 अरब रुपए कमाएगी। अवाम की ये कुर्बानी एक हुकूमत को अरबों में लग्जरी नया जेट खरीदने की इजाज़त देती है क्या? साबिक वज़ीर ख़जाना मिफ्ताह इस्माइल सवाल उठाते हुए। जबकि दूसरी जानिब आलमी मार्केट में अगर देखा जाए तो ब्रेंट खाम तेल $124 से कम होकर $108 फ़ी बैरल तक पहुंच गया है। इसकी सबसे अहम जो वजह है वो एनालिस्ट बताते हैं कि जो ईरान की तरफ से फ्रेश सेट ऑफ प्रपोजल्स हैं उसकी वजह से सेंटिमेंट बेहतर हुआ है। मार्च के मुकाबले अप्रैल में महंगाई की शरह में 2.48% इजाफा भी हुआ है, और अप्रैल 2026 में महंगाई की सालाना शरह 10.89% तक पहुंच गई है, जबकि वजारत खजाना ने अप्रैल के लिए महंगाई का तखमीना 8 से 9% लगाया था। यानी उनके अपने अंदाजे से भी 2% तक का ये ऊपर का जंप है महंगाई की शरह में, बकौल वफाकी इदारा शुमारियात की माहाना रिपोर्ट के। मौजूदा हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है और अपनी नाअहली का बोझ बराह रास्त गरीब अवाम पर डाल रही है। फौरी तौर पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में
इजाफा वापस लिया जाए, वरना अवामी रद्द अमल की तमाम तर जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद होगी। वक्त आ गया है कि इस नाअहल टोले से निजात हासिल की जाए। तहरीक इंसाफ 1 मई की शब पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा कौम के लिए हुक्मरानों का बदतरीन तोहफा है। हुक्मरान अवाम का खून निचोड़ने के बजाय अपने अखराजात कम करे। JUIFA। और जैसे मैंने अर्ज़ किया आपसे कि पीपल्स पार्टी की तरफ से मैंने अभी तक इसके ऊपर कोई ऐसा, ये जो फ्रेश सेट ऑफ इंक्रीज़ है, इसके ऊपर उनकी तरफ से कोई क्रिटिसिज्म या कोई मौक़िफ़ ऐसा देखा नहीं है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मोरली स्पीकिंग इस मुद्दे पर आवाज़ बन सकती है अवाम-उन-नास की? हम ये सवाल इसलिए पूछने पर मजबूर हो गए हैं क्योंकि अब से कुछ ही रोज़ पहले KP के असेंबली से भी एक एक्ट पास हुआ है। अगर हमारे पास वो है एक्ट तो वो ज़रूर स्क्रीन पर चलाया जाए और नाजरीन को दिखाया जाए, जिसके तहत जो स्पीकर हैं प्रोविंशियल असेंबली के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर, उनकी मरात में, उनके प्रिविलेजेस में एक्चुअली सिर्फ इजाफा करने के लिए ये एक्ट पास किया गया है। पूरी फैमिली को उनकी जो है ट्रैवल उनका जो है वो गवर्नमेंट अडॉप्ट करेगी और इसके कई सारे नुकात हैं। डेप्यूटी स्पीकर, स्पीकर दोनों इसमें शामिल हैं। और देखें, फैमिली मींस द पेरेंट्स, स्पाउस एंड चिल्ड्रन इंक्लूडिंग लीगली अडॉप्टेड चिल्ड्रन, वो भी इसमें माशाल्लाह से शामिल किए गए हैं कि वो उनका सारा जो खर्चा है वो सरकार उठाया करेगी। 2 शायद बुलेट प्रूफ गाड़ियों को का भी इसमें शुमार किया गया है। प्रोविडेंट फंड है, ट्रांसपोर्ट है, मेडिकल अलाउंस है, कंट्रोलिंग ऑफिसर, एडिशनल ट्रैवलिंग अलाउंस, स्पेशल प्रिविलेजेस, ये सारे जो हैं वो मरात निछावर कर दिए गए हैं पख्तूनख्वा असेंबली के स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर की तरफ। इसके बाद कितनी मोरल अथॉरिटी है वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कि वो वफाक पर और पंजाब पर और ख़ास तौर पर पंजाब की जेट के ऊपर जो वो तनकीद करते आ रहे हैं और अभी भी कर रहे हैं, क्या उनकी अपनी मोरल अथॉरिटी भी इस पर्टिकुलर बिल एक्ट के बाद, पार्लिमानी एक्ट के बाद अंडर क्वेश्चन नहीं आ गई है? माशाल्लाह से मामलात तो यहाँ तक थे कि MPs भी मज़ीद सिफारिशात कर रहे थे कि उनकी भी मरात में और उनकी प्रोविजंस में इजाफा किया जाए, लेकिन शुक्र है कि एटलीस्ट वो रद्द किया गया है। ओवर टू आवर गेस्ट्स ऑन ऑल दीज मैटर्स। हम आई थिंक सब ने ज्वाइन कर लिया। इख्तियार वली साहब नाज़रीन, कोऑर्डिनेटर टू द प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से तमाम तर बहस में ज्वाइन करते हैं और हुकूमत का जो मौक़िफ़ है, स्टॉलवर्ट हैं PMLN के, तो हमारे साथ रखेंगे। बहुत खुशामदीद आपको इख्तियार साहब। डॉक्टर शफकत अयाज साहब नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और प्रोविंशियल मिनिस्टर भी हैं। सुहेल आफरीदी साहब की काबीना में तमाम तर बहस में अपनी जमात और PTI और प्रोविंशियल असेंबली के मौक़िफ़ के साथ हमसे जुड़ते हैं। आपको भी बड़ा वेलकम है डॉक्टर साहब। और शर्मिला फारूकी साहिबा नाज़रीन, डॉक्टर शर्मिला फारूकी इज़ मेंबर कौमी असेंबली फ्रॉम द पीपल्स पार्टी एंड अपनी जमात में वंस अगेन स्टॉलवर्ट हैं, बहुत देरीना साथी हैं पीपल्स पार्टी की। तमाम मामले में हमें अपनी जमात के हवाले से आगाह करेंगी। आपको बहुत वेलकम शर्मिला साहिबा। इख्तियार साहब, अगर आपसे मुद्दे की शुरुआत कर लूँ, ये क्या वजह है कि आपके अपने लोग, आपके एक्स पार्टी के कॉलीग्स हों, ख्वाह वो मिफ्ता इस्माइल हों, मोहम्मद ज़ुबैर हों, शाहिद खाकान अब्बासी गुज़िश्ता हफ्ते हमारे प्रोग्राम में बहुत सीख पा नज़र आए थे आपकी इकोनॉमिक मैनेजमेंट में, और साथ साथ उन्होंने कहा था कि इस पूरा ये जो सब कुछ हो रहा है और आवाम के ऊपर जो ये माशी बोझ लादा जा रहा है, इसका दूर दूर तक जंग से कोई ताल्लुक नहीं है। मतलब इस हद तक उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट अगर ऐसी बात कर रही है तो वो आवाम को बेवकूफ़ बनाने के मुतरादिफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मोना। एक्स और आपने तो 3 एक्स का जिक्र कर दिया, मिफ्ता साहब, जुबैर साहब और शाहिद साहब। तो एक को वजीर आजम ना बनाने की उसको शायद वो गिला है, दूसरे को गवर्नर ना बनने की यकीन दहानी नहीं कराई, तीसरे को वजीर खजाना ना बनते देखकर खुद को, तो उनकी बातों का मैं क्या कहूँ। दे आर नो मोर द पार्ट ऑफ PMLN। सो वो कहीं भी अपनी जगह या अपने आप को जिंदा रखने के लिए वो अगर कोई बात करते हैं तो वो उनका हक है जमहूरी, वो बोल सकते हैं, लेकिन उसकी इतनी वैल्यू नहीं है बिकॉज इस वक्त वो पॉलिसीज उससे ज्यादा बेहतर चल रही हैं जो मिफ्ता इस्माइल अपने दौर में चलाते थे। उस वक्त जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब को एक प्राइम मिनिस्टर की हैसियत से जितनी अथॉरिटी हासिल थी शायद किसी को हासिल हो, वो हमने कोई बुज़दार नहीं बिठाया हुआ था ना, वो कोई मतलब आप कहें कि वो डमी वजीर आजम थे, वो टोटली अथॉरिटेटिव प्राइम मिनिस्टर। मुझे तो याद है वैसे इख्तियार साहब, सॉरी टू कट यू, वो कहते थे अक्सर कि मैं इस मामले पे मैं पूछूंगा, बल्कि नवाज शरीफ साहब के हवाले से अक्सर वो कहते थे कि मैं कोई इस तरह की चीज़ है तो फैसला मैं आगे से उनसे कंसल्ट करके कंसल्टेटिव प्रोसेस के बाद मैं बताऊंगा। नहीं,
एज सच कोई चीज नहीं थी। जो हुकूमती मामलात थे उसमें वो बिल्कुल बाइख्तियार थे, पॉलिटिकल चीजों में वो सलाह मशवरा करते थे। वो तो अच्छा। मुझे हमें वो दिन याद है कि प्राइम मिनिस्टर ने जब नवाज शरीफ साहब ने उनको इख्तियारात दिए तो उनको कह दिया था कि आपके पास मुकम्मल इख्तियार है, आप अपने तरीके से मुल्क चलाएं और जहां पर आपको हमारी जरूरत हो आप हमारा मशवरा ले लें, अदरवाइज आपके पास अथॉरिटी है। सो इसको तो छोड़ दें। फिर दूसरे हिस्से पे आ जाते हैं जो आपने बात की पेट्रोलियम प्राइसेस की। तो देखिए हम आपने अपने इंट्रो में जो बात की, मैं आपको बताऊं कि जो श्रीलंका है वहां पे देख लें रेट नहीं बढ़ा, बांग्लादेश में नहीं बढ़ा, इवन यूएई में नहीं बढ़ा, हर जगह पे फर्क आया। इवन यूरोप तक, इवन स्कैंडिनेवियन कंट्रीज तक इसका असर गया है जो यूएस इस ईरान की वॉर है। तो हम तो बिल्कुल ईरान के बॉर्डर पर पड़े हुए हैं, हम इस तपिश से खुद को कैसे अलग कर सकते हैं। आपने इंडिया की बात की और जाके देख लें इंडिया के जो पेट्रोल पंप्स हैं वो भी ड्राई हो जाते हैं और उनके पास जखीरा भी खत्म हो जाता है। इवन वहां पर तो गैस की बंदिश चल रही है। पाकिस्तान में तो ऐसी सूरत हाल नहीं है। पाकिस्तान में तो कोई पेट्रोल पंप बंद नहीं हुआ, बल्कि हमारी तो आज भी अगर पेट्रोलियम प्राइसेस की अगर कोई कल किसी ने उड़ा दी थी कि 200 रुपए का फर्क आ रहा है तो सारी कौम आके ना पेट्रोल पंपों पे चली गई दुरुस्त। और वहां पे काफी पैनिक था। बड़ी बड़ी V8 खड़ी है, लैंड क्रूजर्स खड़ी थी और वो अपने आप को वो अपने पता नहीं कितने दिनों का फ्यूल बंदा कहे कि वो मैं ले लूंगा। 200 रुपए फी लीटर की बढ़ाने की सोशल मीडिया पर कुछ शरारती लोगों ने वो उड़ा दी थी खबरें। तो फिर जब मैं खुद वहां पे इस्लामाबाद में ही खड़ा था, अपनी गाड़ी में पेट्रोल डलवा रहा था, वो मुझे 12:15 बज गए, तकरीबन कोई 1.5 घंटे की वेट के बाद मैंने अपनी गाड़ी में पेट्रोल डलवाया। तो हमें भी अपनी चीजों तो पे आप यानी कि आप इख्तियार साहब फिर तो आप भी उन लोगों में शुमार था आपका जो कि इस अफवाह पे आपने भी शायद कान धरे, इस वजह से आपने भी 1.5 घंटा इंतजार किया पेट्रोल की कतार में। नहीं मैं वापस आ रहा था अपने शहर, अपने गांव नौशहरा आ रहा था। तो कल वीकेंड स्टार्ट हो रहा था, तो वापस आते हुए मैं जो आखिरी शो था अपना टॉक शो करके, तो उसके बाद फिर मैं चला गया। गाड़ी में पेट्रोल नहीं था तो पेट्रोल डलवाने चला गया। अच्छा इख्तियार साहब, ये मैं अर्ज कर रही थी कि ये तो फर्रुख सलीम, आपने कहा कि वो जो 3 एक्स हैं उनकी बातों में कोई उनके ऊपर कान ना धरे क्योंकि वो तो उनको अपनी चुभन ज्यादा है। फर्रुख सलीम साहब, उनका तो कोई वो आपके एक्स नहीं है, ना उनका कोई आपसे सियासी स्टेक है। वो ये ट्वीट करके बता रहे हैं कि बांग्लादेश, डॉक्टर फर्रुख सलीम बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, बड़े मतलब बहुत अच्छा नाम है, आप यकीनन उनकी ट्वीट्स भी आप देखते होंगे, बल्कि पीटीआई दौर में वो स्पोक्स पर्सन भी थे इकोनॉमी पे। उनका बाकायदा पीटीआई से कोई डिसएग्रीमेंट हुआ जिस वजह से वो फिर उस ओहदे से हट गए, डॉक्टर फर्रुख सलीम। और वो कहते हैं कि बांग्लादेश में उन्होंने ट्वीट किया है सेम कीमत है, इंडिया में भी सेम कीमत है। इंडिया कैसे कर रहा है बकौल उनकी ट्वीट के कि गवर्नमेंट टैक्स काटती है, जो स्टेट ओन्ड ऑयल कंपनीज हैं जैसे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन है, भारत पेट्रोलियम है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम, ये और लॉसेस को एब्जॉर्ब करते हैं और प्राइस को मैनेज करते हैं, कंज्यूमर को प्रोटेक्ट किया जाता है। बांग्लादेश में भी उन्होंने कहा प्राइस एडमिनिस्टर करती है गवर्नमेंट, जो ओन्ड बांग्लादेश पेट्रोलियम कॉरपोरेशन है वो एब्जॉर्ब करती है शॉक को और कंज्यूमर को प्रोटेक्ट किया जाता है, जबकि हम सारा जो बोझ है वो कंज्यूमर पर डाल देते हैं। ये गलत तो नहीं बात इख्तियार साहब? अब आप देख लें कि वो सही फरमा रहे हैं या गलत फरमा रहे हैं। कि मैं आपको रीजनल कंपैरिजन बता देता हूं। पाकिस्तान जो है यूएसडी डॉलर में पर लीटर, ये पाकिस्तान में है इस वक्त 1.41 पर लीटर, बांग्लादेश में है 1.14 पर लीटर, श्रीलंका में है 1.43 पर लीटर, यूएई में है 0.89 पर लीटर। एंड पाकिस्तान इज नॉट द लोएस्ट कॉस्ट मार्केट, बट प्राइसिंग अलोन डजंट रिफ्लेक्ट द फुल पिक्चर। आप इसको देखें कि वहां पर हालात क्या चल रहे हैं और यहाँ पर हालात क्या चल रहे हैं। वहां पर तो लोग एक दूसरे का सर भी फाड़ रहे हैं, वहां पर तो पेट्रोल पंप ड्राई भी हो जाते हैं, उनके पास जखीरा भी नहीं रहता। आपको अभी इस जंग में, जबकि आप ईरान के बिल्कुल बॉर्डर पर हैं, आपको कोई एक दिन ऐसा मिला है कि पेट्रोल नहीं मिला? मेरे ख्याल में ऐसा नहीं हुआ जी। इसके बावजूद कि हम गैस भी 90% पेट्रोलियम मसनूआत हम बाहर से मंगाते हैं, 90%। और मतलब अच्छा, और गैस को लेकर भी एक जाहिर है एक इशू बना हुआ है, मैं उस पर भी आऊंगी।
کہ مطلب آپ شاید آپ نے KP والے کافی اس بار پہ آپ سے نالا ہیں کہ آپ نے ان کے CNG اسٹیشنز کو کہا ہے کہ بند کر دی جائے کیونکہ ملک میں گیس کی عدم فراہمی ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں پہلا حق تو ہمارا بنتا ہے. یہ ایک الگ مدعا ہے, میں اس پہ الگ سے آپ کی طرف آتی ہوں. شرمیلہ صاحبہ بلکہ مسکرا بھی رہی تھی. شرمیلہ صاحبہ, آپ اس پہ کوئی اظہار خیال ضرور کیجئے گا, کیونکہ پیپلز پارٹی کی طرف سے ابھی تک ہم نے کوئی تنقید یا سچ کوئی ایسا ریاکشن نہیں دیکھا کل کے اضافے کے بعد. جی شکریہ مونا. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ انفارچونیٹلی اس وقت جو حالات ہیں بالخصوص مڈل ایسٹ میں, اور ظاہری بات ہے کہ اس کے جو اثرات ہیں, پورا خطہ جو ہے ایک تکلیف میں ہے. اور یہ جو US ایران جو اس وقت جو جنگ بندی بے شک ہے, لیکن یہ جو جنگ کے اثرات ہیں, جو اسٹریٹ آف ہارموز بند ہے اور جو تیل کی قیمتوں میں گلوبلی اضافہ ہو رہا ہے, اس کو بفر کرنے کی بے شک گورنمنٹ نے کوشش کی کچھ عرصہ, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اب زیادہ دیر تک وہ نہیں کر پائیں گے. تنقید بالکل بنتی ہے کیونکہ خطے میں جو تیل کی قیمتیں بڑھائیں سب سے پہلے پاکستان نے بڑھائیں, یہ ایک حقیقت ہے. اس کو اختیار ولی صاحب میرے بھائی ہیں, اس کو نہیں جھٹلا سکیں گے. We were the first in the region to increase I think this was a knee jerk reaction of the government. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 2 وزراء بیٹھے, وفاقی وزراء, انہوں نے تیل کی قیمتیں بڑھائیں اور اس کے 24 گھنٹے کے اندر وزیر اعظم صاحب آئے ٹیلی ویژن پہ, انہوں نے وہ قیمتیں واپس لیں. اچھا اب ایشو یہ ہے کہ ٹھیک ہے اس وقت کوئی شاید $122 پر بیرل چل رہا ہے, آپ کو بڑھانی پڑیں گی, کب تک آپ اس کو کور کرتے رہیں گے. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس وقت بھی آپ اس تیل کی قیمتوں میں کسٹم ڈیوٹی لے رہے ہیں, تقریباً $24 پر لیٹر وہ ہے. اس میں آپ کلائمیٹ لیوی لے رہے ہیں, اس کے اندر آپ مزید ٹیکسز لے رہے ہیں, کم از کم $116 اس کے اندر آج بھی ٹیکسز ہیں. PDL اس وقت بھی $80 آپ لے رہے ہیں. آپ یہ کم کر سکتے ہیں, لیکن آپ آج میں پڑھ رہی تھی, آج میں اخبار میں پڑھ رہی تھی اور مجھے تکلیف اس بات کی ہوئی کہ جی شاید میرے فگرز آگے پیچھے ہوں, لیکن جو میری جب ہم نے لاسٹ اسمبلی کا سیشن اٹینڈ کیا تھا تو اس وقت تو یہ تھی 160 تھا, جس میں سے شاید پرائم منسٹر صاحب نے $80 واپس کیے تھے, پھر بھی 80 رہ گئے. بات یہ ہے کہ اس وقت بھی آپ کے جو FBR کے ٹارگٹس ہیں وہ پورے نہیں ہوئے ہیں. آپ اپنے FBR کے جو ٹارگٹس ہیں وہ اچیو کرنے میں ناکام رہے ہیں, جو کہ ہر سال کی کہانی ہے. اور اخبار میں نے آج یہ پڑھا کہ شاید IMF نے بھی ان کو گو ہیڈ دے دیا ہے کہ جی وہ سارا برڈن جو ہے آپ کنزیومر کے اوپر ڈال دیں, چاہے وہ گیس کی قیمتیں بڑھائیں چاہے وہ دیگر قیمتیں بڑھائیں. تو دیکھیں نا, یہ تو عوام مر جائے گی. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے اتنے زیادہ خرچے, یہ جو ابھی آپ نے تنخواہیں کاٹی ہیں اور جو آپ نے یہ آسٹیرٹی میجرز لی, یہ تو پاکستان میں پرماننٹ ہونے چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ پرماننٹلی آپ لوگوں کی تنخواہیں کاٹ لیں, لیکن آپ اپنے وزراء کی تنخواہیں کم کریں, آپ اپنے خرچے کم کریں. یہ جو فیول کی مد میں فری پیٹرول آپ بانٹتے ہیں یہ کم کریں. آپ کوئی جامع پالیسی بنائیں کہ آپ الیکٹرک وہیکلز لے کر آئیں, الیکٹرک بائسیکلز لے کر آئیں, لوگوں کو انسینٹیو دیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک طرف یہ اب لوگ اعتبار بھی تو نہیں کرتے نا, there is a trust deficit between the government and the public. سولر انرجی پالیسی یہ لے کر آئے, لوگوں نے چھتوں پہ سولر لگایا, اس کے بعد انہوں نے کمپلیٹ یو ٹرن لے لیا. تو یہاں پر ایک جو ٹرسٹ کا فقدان ہے وہ بھی تو ہے نا کہ اس گورنمنٹ پہ اعتبار کیسے کریں آپ کی. حکومت پہ اعتبار کا بھی شدید بحران ہے. کئی سارے پوائنٹس آپ نے گنوائے ہیں شرمیلہ صاحبہ. آئی تھنک کہ ہم ان کو کوشش کریں گے کہ ہر ایک کو ٹرن بائی ٹرن ہم ٹیک اپ کریں. لیکن ڈاکٹر شفقت ایاز صاحب, آپ کی طرف آپ کی کیا, میں نے جو ابتدائیے میں عرض کیا, اگر آپ پہلے ہی اس کا ہی جواب فرما دیں کہ یہ جو ایکٹ آپ کی KP اسمبلی سے پاس ہوا ہے جس کے تحت آپ اپنے اسپیکر کو, ڈیپٹی اسپیکر کو عوام کے خرچے کے اوپر آپ کے جو مزید مراد سے ان کو نواز رہے ہیں, اس کے بعد کیا مورل اتھارٹی ہے آپ کی گورنمنٹ کی اور پاکستان تحریک انصاف کی کہ آپ ان کی تنبیہ کریں اور ان کی راہیں درست کریں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مونا, آپ کے سوال سے پہلے میں صرف اختیار ولی صاحب نے ابھی ایک بات کی کہ آپ نے ان کے لیڈرز کے بارے میں ان سے پوچھا کہ جو 3 تھے وہ ایکس ہے اور ان کو شاید کسی ایک کو گورنر اور ایک وزیر اعظم اور دوسرے کو منسٹری کی لالچ تھی. تو میرے خیال سے شاید ان کو یہ پتہ بھی ہو کہ وہ تینوں ان عہدوں پہ رہے تھے اور ان کو یہ لالچ نہیں تھی, لیکن ان کو پارٹی کے فیصلوں سے اختلاف تھا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو سوال کیا KP اسمبلی کے حوالے سے, آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے باقی 3 صوبوں اور فیڈرل میں
آپ اس کی کمپیریزن کر لیں کہ کیا ہم ایسی کون سی چیز جو ہے اس میں مانگ رہے کہ جو یہ باقی 3 صوبے اور ایک فیڈرل جو ہے وہ نہیں مانگ رہا. اگر آپ اس وقت دیکھ لیں تو ہمارے خیبر پختونخوا کے ایم پی اے کی سیلری جو ہے وہ ہے 1,80,000 روپے. اور اگر آپ پنجاب کے ساتھ کمپیریزن کر لیں، سندھ سے کمپیریزن کر لیں، بلوچستان سے، تو آپ کا اندازہ ہوگا. اور اگر فیڈرل میں اندازہ کر لیں تو تقریباً کوئی 7 لاکھ روپے ان کی سیلری ہے اور مراد کے ساتھ 10 لاکھ روپے تک پہنچ جاتی ہے میرے خیال سے. اگر آپ وہ کمپیریزن کر لیں تو خیبر پختونخوا ابھی بھی بہت 10 لاکھ روپے کس کی سیلری ہے؟ میں ڈاکٹر صاحب سوری ذرا دوبارہ ایک کلیئرٹی کے لیے 10 لاکھ روپے آپ نے کس کی سیلری کا کہا کہ مراد وغیرہ ملا کے بن جاتی ہے؟ ایم این اے کی سیلری اس وقت جو ہے 5 لاکھ 7 لاکھ ہے اور مراد اگر اس کے ساتھ ملا کے جو ہے وہ کرے تو 10 لاکھ روپے بن جاتے ہیں. تو کہنے کا مطلب تو پھر آپ کی بھی بڑھ جاتی ہے. نہیں، ہماری والی جو ہے نا 15,000 اور آپ کے والے 17,000 ہے، تو وہ کمپیریزن بہت زیادہ ہے. بات یہ ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اور جو ایکٹ کے بارے میں آپ بات کر رہی ہے، جو افواہ آیا تھا کہ شاید ہمارا جو اسپیکر ہے وہ پوسٹ ریٹائرمنٹ جو ہے یہ مراد لینے کی کوشش کرے، ایسی کوئی بات نہیں تھی. اور میرے خیال میں صوبیہ شاہد جو ان کی خود کی ایم پی ہیں یہاں پہ اور وہ اس کمیٹی کا حصہ ہے، انہوں نے خود ڈینائی کیا تھا. میں ایک پروگرام میں بیٹھا ہوا تھا اور وہ بھی آئی ہوئی تھی، تو انہوں نے خود ڈینائی کیا کہ ایسی کوئی جو ہے ہم نے سجیشن نہیں دی ہے، ہم نے کوئی ایکٹ پاس نہیں کیا. ہاں، ہم نے یہ کہا ہے کہ اگر اسپیکر جو ہے حکومت ختم ہو جاتی ہے تو اسپیکر جو ہے تب تک اسپیکر رہے گا جب تک کہ دوسری حکومت نہیں آتی اور اس کا کوئی جانشین یعنی کہ دوسرا اسپیکر آ کے اس کی پوزیشن پہ بیٹھتا نہیں ہے، تو تب تک جو ہے وہ اسپیکر رہے گا. صرف یہی باتیں ہوئی تھی. میں عرض کروں آپ سے ڈاکٹر صاحب، بہت بصد احترام، خیبر پختونخوا اسمبلی سے نیا بل منظور، اسپیکر ڈیپٹی اسپیکر کو سرکاری سطح پر اضافی مراد دینے کا فیصلہ، جس کے مطابق 3 سرکاری گاڑیاں جن میں ایک بلٹ پروف گاڑی شامل ہے، جبکہ ڈپٹی اسپیکر کو 2 گاڑیاں دی جائیں گی. اس کے علاوہ درج ذیل مراد بھی شامل ہوں گی: مکمل سرکاری خرچ پر سفر اندرون ملک بیرون ملک، فیملی سمیت مفت میڈیکل سہولیات، اضافی الاؤنسز، مراد فری یوٹیلیٹیز، بجلی گیس پانی، سرکاری خرچ پر رہائش اور دیگر سہولیات، ماہانہ اضافی چھٹیاں، مراد کی سہولیات. یہ تمام اخراجات سرکاری خزانے سے ادا کیے جائیں گے. یہ ساری واردات فائنانس کمیٹی کے ذریعے ڈالی گئی ہے. یہ میں آپ کو یہ جو الفاظ ہیں یہ اس آرٹیکل کے ہیں جو کہ اس کے اوپر شائع ہوا ہے. تو یہ آپ ڈینائی تو نہیں کر سکتے، یہ وقت صحیح تھا یہ کرنے کو ڈاکٹر صاحب. اگر آپ کہتے ہیں کہ کوئی ڈسپیرٹی تھی تو کیا یہی وقت ملا تھا آپ کو کہ جب اس وقت عوام بلبلا رہی ہے مہنگائی سے؟ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ عمر بھر کی روٹیاں نکھا لی ہیں. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں کہ یہ جو ہے یہ ان کی ایک فائنانس کمیٹی ہے جو اس کی اپروول دیتی ہے، اور یہاں پہ صرف حکومتی ایم پی ایز نہیں، اس میں اپوزیشن ایم پی ایز بھی بیٹھے تھے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ چونکہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، یہاں پہ سیشنز ہوتے ہیں، ہمیں کم مراد ملتی ہے اور پنجاب سندھ بلوچستان کو زیادہ ملتی ہے، تو وائی ناٹ کہ اس کے کمپیئر کیا جائے. صرف یہ تھا کہ تو پھر سوری ٹو یوز دس ورڈ، لیکن اس کو تو خان صاحب مکمکا کہتے تھے کہ جس معاملے پہ اپوزیشن والے اور حکومت والے مل جائیں اور ایک جوائنٹلی کوئی کام کریں. جی، خان صاحب نے 2019 میں جب یہ کورونا ہے 2020 میں، اس کے بعد جو اسٹیریٹی میجرز انہوں نے انٹروڈیوس کرائے فیڈرل میں، اس کے بعد سے لے کے آج تک خیبر پختونخوا کی حکومت میں وہی اسٹیریٹی میجرز ہیں. نہ آپ سرکاری پیسوں پہ جو ہے کہیں باہر وزٹ کر سکتے ہیں. آج تک کوئی گاڑی مجھے خرید کر دکھائیں کہ یہاں خیبر پختونخوا کی حکومت نے خریدی ہو یا ان کے پیسوں پہ باہر کوئی وزٹ ہوا ہو، ایک بھی مجھے دکھائے تو میں آپ کو بتاؤں یہ آن دی ریکارڈ ہے کہ اسٹیریٹی میجرز صرف اور صرف خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے اس پہ عمل داخل کر رہی ہے، باقی کوئی صوبہ نہیں کر رہا. رائٹ. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں بہت اچھی بات ہے اگر ایسا ہی ہے کہ آپ کی کوئی چیز آپ کے سامنے نہیں آ سکتی. اب ایسا لگ رہا ہے کہ یہ اس کے اوپر آپ نے بھی کوئی ڈبل تھاٹس آ گئے یا ایک یو ٹرن لیا جا رہا ہے. ایک شارٹ بریک کے بعد اختیار صاحب مسکرا رہے تھے، اختیار صاحب سے بھی پوچھیں گے کہ صوبیہ شاہد صاحبہ کا بھی انہوں نے نام لیا ہے کہ وہ بھی مکمکا میں شامل تھیں. بڑی ایلیگیشن ہے. آفٹر اے بریک. ویلکم بیک ناظرین. جی اختیار صاحب، اوور ٹو یو. آپ نے جو سی این جی اسٹیشنز کے اوپر بندش لگائی ہے اس کے اوپر بھی سیخپا ہے پختونخوا گورنمنٹ کہ آپ ان کو گیس نہیں دے رہے. وہ کہتے ہیں جس صوبے سے آ رہی ہے اس کو تو آپ پہلے پورے سپلائی کریں کہیں بھی اور دینے سے پہلے. اور یہ جو مکمکا کی بھی بات جو ابھی ڈاکٹر شفقت ایاز نے اپنے ڈیفینس میں فرمائی، یہ آپ کیا بولیں گے؟ کیونکہ آپ کا بھی تو یہی مسئلہ ہوا نا سر، مطلب گلف اسٹریم جیٹ ہو یا کچھ اور ہو، آپ ان کو کہنے والے تب بنے جب آپ لوگ خود کوئی عمل کر رہے ہو ان تمام چیزوں پہ. دیکھیں 2 سوال آپ نے کیے.
سب سے پہلے میں آپ کو اسمبلی کا کلیئر کر دوں کہ اسپیکر صاحب جو ہے نا یہ بل یہ جو ان کا اسٹیڈیم میں اجلاس انہوں نے بلایا تھا یہ اس کا پھل نکل آیا ہے کہ اسٹیڈیم میں اجلاس بلانے کے بعد پھر ایسی چیزیں جو ہے یہ کرتے ہیں. اسپیکر صاحب اور ڈپٹی اسپیکر نے اپنے لیے ساری عمر کی روٹیاں لگا دی بلکہ اگلی نسل کی بھی ساری روٹیاں لگا دی ہیں. ان کا اب کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ نے جو بل پڑھا ہے اس میں میرے خیال میں آپ نے پڑھا نہیں ہوگا, میں نے تو سنا ہے کہ گریڈ 17 کا ایک ان کو جو ہے تو پرائیویٹ سیکٹری بھی دیا جائے گا, جی بالکل, باورچی بھی دیا جائے گا, 2 نائب قاصد بھی دیے جائیں گے, 2 ڈرائیور بھی دیے جائیں گے. اور جو میرا بھائی فرما رہے ہیں نا شفقت ایاز صاحب, تو یار کیا دیا کرو, مان لیا کرو کہ جو چیز غلط ہوتی ہے وہ غلط ہوتی ہے. یہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں مجھے یہ بتائے کہ عوام کے لیے کیا ہوتا ہے, وہاں پر کیا ہوا ہے. مطلب اگر آپ ڈیبیٹ کرنا چاہیں تو میں آپ کو بتاؤں گا پبلکلی وہاں پر عوام کے لیے کچھ نہیں ہوتا. یہ اپنے ذاتی مفادات اور مراد کے لیے سارا کام کرتے ہیں. اور آپ اپوزیشن کا کسی کا نام کیوں لے رہے ہیں؟ بات تو بل کی اسپیکر کی اور ڈپٹی اسپیکر کی ہو رہی ہے. ایم پی اے کی تنخواہ میں کتنا اضافہ ہوا ہوگا آپ کو پتا ہے؟ جس نیشنل اسمبلی کے بل کی آپ بات کر رہے ہیں کہ ان کے مراعات میں اضافہ کیا گیا تھا, اس پہ آپ کے ایم این ایز نے دستخط کیے تھے نیشنل اسمبلی میں. بالکل یہ بات سب سے پہلے ہمارے صوبے کے جو پی ٹی آئی کے ایم این اے ہیں, ہمارے اور آپ کے بڑے اچھے کولیگ ہیں, انہوں نے ہی دستخط کیے تھے. کون؟ وہی لائے تھے. تو چھوڑ دے جی, نام میں پھر بتا دوں گا. اچھا, یہ تو پھر مکمکہ ہوا نا اختیار صاحب. یہ تو دیکھیں آپ نام بھی ان کا خفیہ رکھ رہے ہیں, رازداری رکھ رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ کہ آپ بھی چاہتے ہیں کہ ان کی اس حرکت پہ پردہ ڈالا جائے. نہیں, میں یہ بات پہلے ٹی وی پہ کہہ چکا ہوں, میں نے نام بھی لیا ہے, لیکن آج کل ان پہ ویسے ہی کرائسس چل رہے ہیں. میں مزید نہیں کرائسس بڑھانا چاہتا ہوں کہ پھر کسی دن ذکر کر دوں گا, لیکن میں زیادہ چھپانے یا پردہ رکھنے کی بات نہیں. میں پہلے ان کا ذکر کر چکا ہوں کہ جو بل آیا تھا نیشنل اسمبلی میں وہ وہی لائے تھے اور وہی انہوں نے سپورٹ کیا تھا. خیر اینی ویز, جہاں تک سی این جی کی بات ہے تو میں اب پرسنل کیپیسٹی میں یہ بات کرتا ہوں. وزیر اعظم صاحب کے کوارڈینیٹر کی حیثیت سے تو میں ان سے مطالبہ کروں گا, ان تک اپنی بات پہنچاؤں گا. میں یہی بات ہم ان کو بھی بتاتے ہیں, شفقت ایاز صاحب کو, کہ جہاں پر بات سچی اور کھری ہو وہاں پر کھڑے ہو جایا کریں. میں بالکل اس فیصلے کے ساتھ اس کو میں تسلیم کرتا. یہ درست نہیں ہے کہ خیبر پختونخوا میں وہاں کے لوگوں کو اور اسپیشلی سی این جی سیکٹر کو اگر آپ بائی پاس کر کے ان کو آپ گیس نہ دے تو یہ زیادتی ہوگی ہے صوبے کے ساتھ. میرے خیال میں یہ غلط ہے اور اس کو ریویو کرنا چاہیے. اور میں نے آج پرائم منسٹر کے نوٹس میں یہ بات لانے کی کوشش کی ہے, اور آن منڈے میں اس پہ اپنا جو بھی میں کر سکوں گا میں انشاءاللہ وہ کر بیٹھوں گا. میں نے اس میں کچھ دوست جو میرے جو کولیگز ہیں, منسٹرز ہیں, کیبنٹ کے ممبرز ہیں, میں نے ان کو بھی اپنا یہ جو میرے ریزرویشنز ہیں میں نے ان کو پہنچا دی ہیں. انشاءاللہ آئی ول ٹیک اٹ اپ. صوبے کے حقوق پر, عوام کے حقوق پر, اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. وی آر ناٹ گوفس, ہم آپ کی طرح بالکل نہیں کریں گے. آپ کو صوبے کے حقوق تب یاد آتے ہیں جب آپ کی مرکز میں حکومت نہیں ہوتی ہے. جب ہم آپ کو کہتے تھے کہ عمران خان وزیر اعظم ہے, جاؤ اس سے صوبے کے پیسے لے کر آپ نے کبھی اس کا نام بھی نہیں لیا. آپ صوبے کے بجلی کی رائلٹی کا بھی نہیں پوچھتے تھے, آپ قبائلی اضلاع کے حصہ بھی نہیں مانگتے تھے. آپ نے کوئی بھی چیز ان سے 1 روپے کی ریکوری نہیں کی. اور عمران خان نے آپ کی پوری پاکستان تحریک انصاف کی پوری وہاں اس وقت کوئی پرابلم بھی تھی اختیار صاحب, ورنہ وہ یہ نہ کہیں کہ اس وقت کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا, ہم مانگتے تو تب نہ, مطالبہ تب کرتے جب کوئی مسئلہ ہوتا. مسئلے تو بڑے تھے. ان کو صوبائی اسمبلی میں ہم روز کہتے تھے کہ ہمیں وہ 1 ارب درخت میں سے کوئی آدھے ہی دکھا دو. پھر ہم کہتے تھے کہ وہ چلو 25 کروڑ ہی دکھا دو, چلو کوئی 10-15 لاکھ ہی دکھا دو, یہ نہیں دکھا سکے. اور پھر جب ہم نے ان کو بولا کہ آپ جاؤ اور اپنے وزیر اعظم سے پیسے لے کر آؤ, تو ان کو وہاں سے یوں بھگایا عمران خان نے پی ایم ہاؤس سے, اور بتایا کہ ہمارے پاس کے پی کو دینے کے کوئی پیسے, کوئی حالات نہیں ہے. I must say کہ یہ بھی ایک آپ ریولیشن یا گویا انکشاف ہی کر رہے ہیں کہ خان صاحب تک یہ مدعا لے کر گئے. صوبے کے حق کے جو پیسے تھے, جو بھی این ایف سی ایوارڈ وغیرہ کے بنتے ہیں, لیکن انہوں نے, آپ کہتے ہیں کہ ان کو بھگا دیا. نندلیس شرمیلا صاحبہ, آپ پہلے فرمائیں کہ اختیار صاحب نے تمام بات اپنی جگہ رکھی ہے, مور اور لیس یہی بات تیمور جھگڑا صاحب بھی کر رہے ہیں.
क्या आप, क्योंकि देखें एक बहुत मेरी आपसे एक आजाना गुजारिश है कि हम सबको बतौर पार्टीज भी तो ये चाहिए ना कि हम अपने से स्टार्ट करें, व्हाट वी प्रीच टू अदर्स। अभी जो डॉक्टर शफकत अयाज साहब ने जो बात की है, ये बात दुरुस्त है कि तकरीबन कोई 10 लाख रुपए एक MNA का पड़ जाता है स्टेट को एक्सपेंस। क्या आप एज अ सिटिंग MNA इस बात के एडवोकेट हैं कि सबसे पहले ये जो एक्सपेंस है ये पीपल्स पार्टी पहल करे, आप ये मुतालबा करें गवर्नमेंट से कि इसमें कोई कटौती की जाए ताकि आवाम की कुछ जो हालत इज़ार है उसमें कुछ बेहतरी आए? एंड ऑल्सो ये भी प्लीज़ बताएं कि ये जो अता तारड़ साहब की आपने पिछले दिनों एक ट्वीट देखी होगी जहाँ वो ये बड़ा तालीम याफ्ता ये एक शख्स है सिंध से, जिसको उन्होंने अपने दफ्तर बुलाया और ख़ासी इज़्ज़त उन्होंने दी, उनको उसको मुलाजमत की भी एश्योरेंस कराई गई। तो क्या इससे भी एक बाय एंड लार्ज ये इंप्रेशन नहीं आता कि वहाँ पर जो पढ़े लिखे नौजवान हैं या इस तरह का जो एजुकेटेड तबका है उनको एम्प्लॉयमेंट सिंध की ही गवर्नमेंट की तरफ से मिलनी चाहिए? ये इस पे कई लोगों ने फिर आवाज़ उठाई कि वहाँ से क्यों कोई उस शख्स की दाद रसाई को ना आया। मोना, 2 सवाल आपने पूछे। एक तो मेरे भाई ने कहा कि MNAs की जो पर MNA इनको कुछ अमाउंट इन्होंने बताया। देखिए, इस दफ़ा MNAs ने भी अपनी तनख्वाहें दी हैं, उसमें कोई 20% या कुछ कटौती हुई है। आपको पता है जब मैं नेशनल असेंबली में आई थी तो पहले साल हमारी तनख्वाह क्या थी? 1,60,000 रुपये। और मुझे आप ये बता दीजिए मोना, आप इस चैनल पे काम करती हैं, मैं आपसे आपकी रिम्यूनरेशन नहीं पूछूंगी, लेकिन आई एम श्योर कि मुझसे ज़्यादा होगी, एक MNA से ज़्यादा होगी। आपको पता है फेडरल सेक्रेटरीज की तनख्वाहें क्या हैं? एडिशनल सेक्रेटरीज की तनख्वाहें क्या हैं? उनकी मराते क्या हैं? या मैं अब ये एक बड़ा पेंडोरा बॉक्स है, जज साहिबान हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, बाकी लोग हैं, इनकी क्या है? ये मतलब, और दूसरी चीज़ ये है कि इवन हमारे यहाँ तो ये तासुर दिया जाता है कि शायद हमारा बिजली और गैस की भी पैसे हुकूमत देती नहीं, जी हम खुद देते हैं। हम ट्रैवल करके आते हैं, हम खुद देते हैं, अपने खाने पीने का खर्चा हम देते हैं। उसमें बहुत सारे ऐसे MNAs हैं, और एज एन MNA आपका कोई और इंटरेस्ट नहीं हो सकता। यू कांट बी लीडिंग अनदर बिजनेस। आप मैं अपना और कोई काम या और कोई नौकरी नहीं कर सकती। मतलब अगर 1,60,000 रुपए के अंदर मेरा अगर गुजारा होना है, मैंने इस्लामाबाद में 15 दिन रहना है, तो मैंने अपने लॉज का बिजली का बिल भी देना है, गैस का बिल भी देना है, मैंने किचन का खर्चा भी उठाना है, मेरा कोई एक स्टाफ भी होगा, कुछ होगा, पेट्रोल हमने भी भरना है, हमें फ्री पेट्रोल नहीं मिलता। ये सारी चीज़ें हैं, तो इसमें तो हमारा खर्चा भी पूरा नहीं होता था। और इस वक्त जो हमारी तनख्वाह है उसमें भी ये तनख्वाह जो है इट इज़ इक्वल टू अ फेडरल सेक्रेटरी। आई सी। ये कोई ऐसी तनख्वाह नहीं कि हमें को 15-14 लाख 18-20 लाख रुपए मिल रहे हैं। अगर आप एक इधर के इलेक्ट्रिक के CEO की तनख्वाह तो उठा के आप देखें, या आप जो मल्टी नेशनल्स हैं उनकी आप लोगों की तनख्वाहें उठा के देखें, तो ये हमेशा जो कंपैरिजन आता है और जो गुस्सा उतरता है वो पता नहीं क्यों MNAs और MPs पे उतरता है और सेनेटर्स के ऊपर उतरता है। दिस इज वेरी अनफेयर। आपने कम करनी, सबकी करे ना। फिर एक आप जिस तरह आप मिनिमम वेजेस कर देते हैं कि इस मुल्क में 27,000 या 39,000 मिनिमम वेज है, तो मिनिमम वेज फिर आप सबकी एक यूनिफॉर्म चीज करें ना। सही हुआ। और शर्मिला साहब एक गुजारिश ये है, इसलिए आप जो कह रही है ना कि MNA सेनेटर्स MPs पे क्यों ये मलबा, उन पे क्यों नजला गिरता है, दीगर पे क्यों नहीं? बिकॉज ये डायरेक्ट इलेक्टेड होने की भी बात है ना। आप तमाम को जो पब्लिक ऑफ पाकिस्तान है वो आपको बाकायदा चुनते हैं अवाम में से, तो हेंस फोर्थ इस वजह से मोना, आप बिल्कुल सही कह रही हो। इलेक्शन लड़ने के लिए भी पैसे लगते हैं। और हम बेशक हमें इलेक्शन लड़के हम यहाँ पर आते हैं, लेकिन हमारी भी जिंदगी की जरूरियात वही है ना जितनी आप लोगों की हैं, या ब्यूरोक्रेट्स की हैं, या जज साहिबान की हैं, या मल्टीनेशनल की हैं, या जर्नलिस्ट की हैं। हमारी भी तो ना, हमने भी खाना खाना है, हमने भी बिजली का बिल देना है, हमने भी पेट्रोल अपनी गाड़ी में डलवाना है ना। मेरी आपको बताऊं मोना, आप गाड़ी में पेट्रोल डलवा के लाते होंगे, मुझे सरकार मुफ्त में नहीं दे रही है। हाँ, लेकिन ये जरूर है कि जो सरकार के गैर जरूरी खर्चे हैं, सिर्फ आपको याद होगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने इलेक्शन से पहले
اور یہ ہمارے منشور میں ہے کہ وہ وزارتیں جیسے ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، جو ڈیوالو ہو چکی ہیں صوبوں کو، وہ آپ لے کے کیوں بیٹھے ہیں؟ وزیر بھی لگائے ہوئے ہیں آپ نے، اور آپ اس پہ پوری منسٹر 300 ارب روپے تو آپ وہاں سے بچا لیں گے۔ اور یہ پلیز اس کا بھی جواب فرما دیں جو یہ عطا تارڑ صاحب کو جو آپ کی مونا ایک سیکنڈ آپ نے اگر پیسے بچانے ہیں جو آپ اپنی ڈسکوز کی انیفیشنسی، کرپشن، نااہلی کا جو ملبہ اس قوم کے اوپر ڈالتے ہیں، کیونکہ آپ نے وہ خرچے پورے کرنے ہیں تو آپ قوم کے اوپر ٹیکس لگا اور تنخواہ دار طبقے کو تو اب تباہ کر دیا۔ اور مزے کی بات یہ ہے باقی تو لوگ جو ایف بی آر میں لیکیجز ہیں ٹیکس چوری کر کے نکل جاتے ہیں، ہم جو لوگ ہیں ہماری تو ٹیکس ڈیڈکشن بالکل یہ بات ہے کہ کٹ کے آتی ہے، یہ تو ویسے پبلک دے رہی ہے، ان کے اوپر یہ اضافی بوجھ لادا جاتا ہے جو ڈسکوز کی ریٹرنز میں لگانا پڑتا ہے۔ اچھا مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، آپ بریک کوئکلی لوٹیں گے۔ ایک وہ جو انفارمیشن منسٹر نے جو ایک وہ سندھ کے شخص کی ایک تعلیم یافتہ شخص کی جو ویڈیو لگائی تھی اس پہ بھی میرا عرض تھا شرمیلا صاحبہ سے، بٹ انشاءاللہ آفٹر اے بریک ویل ٹیک دس آل اپ۔ ویلکم بیک ناظرین۔ جی ڈاکٹر شفقت ایاز، آپ سے گزارش ہے، ایک تو یہ اختیار صاحب کی آپ نے بات سنی، کیا آپ اس کو اپریشیٹ کریں گے اختیار صاحب کو کہ وہ پختونخوا کے لیے اس حد تک آواز اٹھا رہے ہیں، وہ اپنے گورنمنٹ کے فیصلے کے اوپر وہ احتجاج کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس کو ریورس کروانے کی بھی مکمل کوشش کروں گا، کیا آپ اپریشیٹ کریں گے ان کو؟ اور آلسو فیصل چودھری صاحب کی بھی، بلکہ یہ پہلے اس کا جواب مجھے فرما دیں پہلے پلیز۔ دیکھیں اگر اختیار ولی صاحب نے واقعی پختونخوا کے عوام کی آواز اٹھائی ہے تو میں تو ضرور ان کو اپریشیٹ کروں گا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ان کی حکومت ہے فیڈرل میں، اور آپ کو پتہ ہے کہ این ایچ پی کی مد میں ہمارا ان کی طرف تقریباً 2200 ارب روپے بقایا جات ہے، اور ٹوٹل ملا کے تقریباً کوئی 4758 ارب روپے کی بقایا جات شفقت ایاز کی آواز ہماری ہے این ایف سی ایوارڈ میں، اور ساتھ این ایف سی ایوارڈ میں اور این ایچ پی میں، تو یہ سارے کل اگر بقایا جات میں لا لے آپ تو، اور اس کے لیے اگر یہ آواز اٹھا لے تو میں ان کو اپریشیٹ بھی کروں گا اور ان کو سلوٹ بھی کروں گا اگر یہ دلوائے خیبر پختونخوا کو۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے انہوں نے این ایف سی کے حوالے سے بات کی تو خیبر پختونخوا کا جو این ایف سی ایوارڈ میں شیئر تھا وہ 14.6% ہے، کہ جب کہ ان کو یہ جو مرج ایریا تب نہیں ملا تھا، یہ فیڈرل کے ساتھ تھا، جب فیڈرل سے اکٹھ ہو کے خیبر پختونخوا کے ساتھ مرج کیا گیا تو یعنی کہ ایک آدھا صوبہ کے ساتھ آ گیا۔ اب ظاہری بات ہے پھر یہ فیصلہ ہوا کہ ان کو جو 4% مل رہا تھا این ایف سی میں، وہی پرسنٹیج اب خیبر پختونخوا کو ملے گا، اور اس کے علاوہ 100 ارب روپے ہر سالانہ جو ہے ان کو دہشت گردی کے مد میں ملے گا۔ آپ کو پتا ہے کہ وہ جو 7-8 سال ہو گئے ہیں کہ یہ مرج ہو چکا ہے، اس کے بعد تقریباً کوئی 700-800 ارب روپے ہماری ان کی طرف دوسرے بقایا جاتے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ ان میں سے تقریباً کوئی 132 ارب روپے وہ بھی جب ہماری حکومت تھی فیڈرل میں تو تب ملے تھے، اس کے بعد ان میں سے 1 روپیہ بھی ہمیں نہیں ملا، اور تقریباً کوئی 500 جبکہ وہ اختیار صاحب تو ایک علیحدہ بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا خان صاحب کے پاس تو جب آپ کی چیزیں لے کے جاتے تھے وہ آپ کو بھگا دیتے تھے کہ نہیں میرے پاس نہیں آؤ یہ والی شکایات لے کے۔ اچھا شفقت صاحب ایک ضروری سوال بھی آپ سے ہے، یہ سنیے گا، آپ کی اپنی پارٹی کے لوگ یہ فیصل چودھری صاحب، ایڈوکیٹ فیصل چودھری گزشتہ ہمارے پروگرام میں ایک بات وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے متعلق کر کے گئے، اور جو ایک اسٹریٹجی تھی نا جو انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ ہمارے صبر کو آپ زیادہ اس کا امتحان لیں گے خان صاحب سے متعلق، تو انہوں نے وارن کیا تھا وفاق کو، اس وارننگ پہ یہ رد عمل تھا آپ کی اپنی جماعت سے فیصل چودھری صاحب کا ریگارڈنگ چیف منسٹر پختونخوا۔ یہ پلیز سنیے گا، پھر اس پہ مجھے جواب آپ کا چاہیے۔ آفریدی ہوں یا کوئی اور ہو، بلیک میلنگ جو ہوتی ہے نا جی، یہ سیاست میں مطالبہ کرنا خاص کر ایسے حالات میں وہ بلیک میلنگ کے زمرے میں آ جاتا ہے، اور وہ کوئی اچھی بات نہیں سمجھی جاتی۔ آپ نے جلسہ ملتوی کیا پاکستان کے انٹرسٹ میں، حکومت کے انٹرسٹ میں نہیں۔ جی شفقت صاحب، یہ بلیک میلنگ کے زمرے میں آتا ہے، وہ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا جو ان کا وارننگ ہے ان کی، یا جو ان کی دھمکی تھی وفاق کو۔ نہیں، انہوں نے یہ کہا تھا سی ایم صاحب نے، اور ہم خود بھی یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم نے تب بھی جب یہ فیصلہ کیا تھا تو تب خان صاحب کے ساتھ کوئی نہیں ملا تھا، اور ہم نے پولیٹیکل کمیٹی سے یہ فیصلہ کیا کہ ہم چونکہ یہ جلسہ اس سے ملتوی کر رہے ہیں کہ چونکہ پاکستان کی بات ہو رہی ہے، پاکستان ایز اے گلوبل میڈیٹر جو ہے پوری دنیا میں جاننے لگا ہے، تو ہم اس لیے جو ہے نا یہ جلسہ ملتوی کریں گے، اور ہم اڈیالہ بھی نہیں جائیں گے جب تک کہ مذاکرات ہو رہے ہیں۔ تو ہم نے یہ فیصلہ خود کیا تھا، نہ ہم سے کوئی ڈیمانڈ کی گئی تھی، اور نہ ہمیں آرے اوپر کسی نے مسلط
رد کیا تھا. پھر خان صاحب کا فیصلہ ایک دن کے بعد آیا تھا, تو یہ فیصلہ چیف منسٹر سہیل آفریدی صاحب نے کیا تھا. اب اگر آپ یہ کہہ رہے تو انہیں یہ بات کی تھی کہ اگر آپ ماضی دیکھ لیں تو بلاول بھٹو صاحب نے کیا کہا تھا کہ اگر ہمارے یہ مطالبات نہیں مانے گئے تو ہم وہ اسی کی جو میٹنگ ہے وہ اسمبلی میں نہیں ہونے دیں گے. آپ کو یاد ہے کہ نواز شریف کی حکومت اور وہ لیڈرشپ جو ہے وہ کیا کہتی رہی ہے. یہ جو میں نے آپ کو سارٹ سنایا ہے یہ کسی مطلب کسی گورنمنٹ کے شخص کا سارٹ نہیں ہے, یہ آپ کے اپنی پارٹی کے جو فیصل چودھری صاحب ہیں, فواد چودھری صاحب کے جو بھائی ہیں, یہ وہ کہہ رہے ہیں فیصل سہیل آفریدی صاحب کے متعلق کہ وہ بلیک میلنگ کر رہے ہیں. مطلب یہ وہ تھوڑی کہہ رہے ہیں, گورنمنٹ کا بندہ تھوڑی کہہ رہا ہے, یہ آپ کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ ہماری پارٹی میں ایسے ہے بھی نہیں, نہ وہ کوئی فوکل پرسن ہے, نہ کوئی پولیٹیکل کمیٹی کا ممبر ہے, نہ کور کمیٹی کا ممبر ہے. ایون جو وہ تھے پہلے وکیل وہ بھی اب نہیں رہے, تو ان کے کہنے سے اور نہ کہنے سے کچھ نہیں ہوتا. بات یہ لیکن آپ نے دیکھا ہوگا شفقت صاحب وہ ہر شو میں انکلوڈنگ ہمارے شو کے وہ تقریباً ہر پروگرام میں ہر چینل پہ پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے وہ آتے ہیں, تو آپ کی پارٹی نے کبھی اعتراض بھی نہیں کیا ان کے آنے پر؟ نہیں, بات یہ ہے کہ ان کو اگر بلاتے ہیں تو وہ چینلز خود اپنی کیپیسٹی میں بلاتے ہیں, نہ تو ہماری پولیٹیکل کمیٹی سے نہ ہماری پارٹی کی طرف سے ان کا نام تجویز کیا گیا ہے کہ ان کو بلائیں. اگر وہ دیتے ہیں, جب خان صاحب آ جائیں گے اور وہ کہیں گے کہ وہ ہے پارٹی کا حصہ, ویسے تو شیر افضل مروت صاحب بھی آ رہے, تو بات یہ ہے کہ ہم بار بار یہ کہتے رہے ہیں ان کے ساتھ ہم پی ٹی آئی کبھی نہیں لکھتے شیر افضل مروت کے, نا ان کے ساتھ ہم پی ٹی آئی لکھتے ہیں. نہیں تو وہ تو آپ کی بات ہے نا, ہم کیا کہہ سکتے ہیں, آپ نے لکھا ہوا ہے. آپ ہمیں, آپ میڈیا والوں کو ہم تمام کو حکم کریں, ایک اپنے لیٹر ہیڈ سے جاری کریں کہ یہ ہمارا ریپرزینٹیٹیو نہیں ہے, ہم نہیں لکھیں گے, میرا وعدہ ہے, نہ انہیں بلائیں گے. ہم نے یہ لکھا ہوا ہے کہ ہمارے یہ ریپرزینٹیٹیوز ہیں, آپ ان کو بلایا کرے تاکہ وہ جو ہے بات کرے. وہ کہہ رہے نہیں لکھ سکتے, کیوں اختیار صاحب, کیا پاور ہے ایسی سپر پاور چھپی ہوئی؟ نہیں کوئی پاور اور کوئی وہ نہیں ہے کہ ہم پہ وہ امپوز ہو جائے, لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. ہم وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارے ریپرزینٹیٹیوز ہیں آپ ان کو شوز میں لے سکتے ہیں. جی اختیار صاحب, آپ کو سلیوٹ بھی ویسے کرنے کی پیشکش کی ہے ڈاکٹر شفقت نے کہ آپ ان کے حقوق ان کو لے کے دے دیں, مالی ان کے جو بھی ہیں وہ آپ کو سلیوٹ ماریں گے, تو آپ تیار ہیں؟ ان کے حقوق تو فرعون کہتے ہیں کہ قارون کہتے ہیں, وہ بھی پورے نہیں کر سکتا. ان کے حقوق تو بہت زیادہ, میں عوام کے حقوق کی بات کر رہا ہوں. ویسے میں میں ان کی نالج کے لیے بتا دیتا ہوں, یہ ہمارے صوبے کا مشرق اخبار ہے, اور اخبار کی تاریخ ہے جمعرات 19 ستمبر 2019, جب عمران خان وزیر اعظم تھے, اور بڑی بڑی کوئی 1 2 3 4 5 6 کالم کی خبر لگی ہے کہ پختونخوا کو بجلی منافع دینے کے کوئی حالات نہیں ہے, نہیں دے سکتے, جاؤ اپنا کام کرو. اچھا, مشرق اخبار کی خبر. اختیار ولی صاحب, آپ کو مونا نے بہت زبردست بات کی ہے. نہیں ایک منٹ, خیر ہے, انہوں نے آپ کو کہ ہم آپ کو سلوٹ کریں گے, ہم آپ کو اپریشیٹ کریں گے اگر آپ 4758 ارب روپے میں آدھی پیسی بھی ہمیں دے دیں. جی اب سنیں نا, میں وہی کہہ رہا ہوں, میں وہی کہنے لگا ہوں. آپ بات وہ آپ صرف نا ایاک نعبد و ایاک نستعین تک جاتے ہیں نا, آپ ولدوالین تک سنتے بھی نہیں ہیں, پتہ نہیں کیوں, کیا مسئلہ ہے آپ کے ساتھ. خیبر پختونخوا کو گزشتہ 13 سال میں 704 ارب روپیہ وار اگینسٹ ٹیرر کے لیے دیا گیا ہے, وہ اس کا کوئی حصہ نہیں. معذرت, سوری ٹو کٹ یو ایوری ون, اینڈ تھینک یو ٹو دی جینٹلمین. ناظرین فوری مجھے وائنڈ اپ کرنے کا کہا جا رہا ہے. اللہ حافظ.